इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरूना बिल्लाहि व रुसुलिही, वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूलों का इनकार करते हैं। व युरीदूना अन युफ़र्रिक़ू बैनल्लाहि व रुसुलिही, और चाहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों में तफरीक डाल दें। व यक़ूलूना, और जो लोग कहते हैं, नुअमिनु बिबअज़िन, हम बाज़ को तो मानते हैं, व नकफ़ुरु बिबअज़, और बाज़ को नहीं मानते। व युरीदूना अन यत्तख़िज़ू बैन ज़ालिका सबीला, और चाहते हैं कि दरमियान का कोई रास्ता निकाल लें। उलाइका हुमुल काफ़िरून हक़्क़ा, वही लोग असल में काफिर हैं। व अअतदना लिलकाफ़िरीन अज़ाबन मुहीना, और हमने तैयार कर रखा है काफिरों के लिए ज़िल्लत का अज़ाब। वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि, वो लोग जो अल्लाह पर ईमान लाए, व रुसुलिही, और उसके रसूलों पर, वलम युफ़र्रिक़ू बैन अहदिम मिनहुम, और उनमें से किसी के दरमियान तफरीक नहीं करते। उलाइका सौफ़ युअतीहिम, इन्हीं लोगों को जल्द देगा अल्लाह उजूरहुम, उनके अजर। व कान अल्लाहु गफूरर रहीमा, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। यहाँ पर दो किस्म के लोगों का जिक्र किया गया। पहले तो वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूलों का इनकार करते हैं, यकफुरूना बिल्लाहि व रुसुलिही, और यूं कहा कि अल्लाह और उसके रसूलों का इनकार क्या है कि युरीदूना अन युफ़र्रिक़ू बैनल्लाहि व रुसुलिही। असल में वो यूं नहीं कहते कि हम सिरे से अल्लाह को नहीं मानते या उसके पैगंबरों को नहीं मानते। इनकार की सूरत क्या करते हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों में तफरीक डाल दें। और तफरीक कैसे डाल दें कि हम बाज़ नबियों को मानते हैं और बाज़ नबियों को नहीं मानते, और वो चाहते हैं कि वो इसी को ईमान का कोई मयार बना लें। तो फरमाया कि ये लोग असल में काफिर हैं, असल में यही काफिर हैं, और इनको ही जिल्लत वाला अजाब मिलेगा। अल्लाह को मानना ईमान का पहला दर्जा, ईमान की पहली शर्त अल्लाह को मानना। व रुसुलिही, अल्लाह ने जमा कहा कि जितने भी रसूल थे, रुसुलिही, जितने पैगंबर गुजरे हैं। जैसे हमारा अकीदा है कि कम व बेश 1,24,000 जितने भी अंबिया दुनिया में तशरीफ लाए, हम उन सब को मानते हैं। अगर हम उनमें से किसी के दौर में होते, हम उनकी शरीयत पर चलते, लेकिन हम आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हैं, और अब उनकी शरीयत के बगैर किसी दूसरी शरीयत को नहीं माना जाएगा, इसीलिए हम इस शरीयत पर अमल करते हैं। मानते सबको हैं, लेकिन शरीयत पर अमल उसी पे करते हैं जो कि अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दी है। यह है वो ईमान जो अल्लाह ने हमारे लिए लाजिम किया। अगर कोई इंसान यूं कहे कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो नबी मानता हूँ, पिछले जितने भी नबी आए थे मैं उन सब का इनकार करता हूँ, ईमान उसका कामिल नहीं है। अगर कोई कहे कि मैं पिछले अंबिया में से कुछ को मानता हूँ, कुछ को नहीं मानता, उसका ईमान मुकम्मल नहीं। और यहाँ पर खास तौर पर यहूद और नसारा को मुखातिब किया गया, जो कि कोई ईसा अलैहिस्सलाम को नबी मानते थे तो मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं मानते थे, कोई मूसा अलैहिस्सलाम को मानते थे तो ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं मानते थे। फिर खुद ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों में दो ग्रोह हो गए। कुछ तो उनको बिल्कुल ही नबी नहीं समझते थे, और कुछ ने इतनी ताज़ीम की कि उनको खुदा बना लिया, और कुछ ने इतनी ताज़ीम की कि कहा कि वो 3 खुदाओं में से एक हैं। तो ये सारे अकायद अल्लाह ने फरमाया कि ये वो लोग हैं जो कि काफिर हैं। ऐसे अकीदे काफिरों के अकीदे हैं। असल अकीदे वही हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों में तफरीक न की जाए, ईमान अल्लाह पर हो, और जिस नबी के दौर में जो इंसान मौजूद था उस नबी के ऊपर और उससे गुज़श्ता तमाम अंबिया पर ईमान रखता हो, और अमाल उस नबी के दौर के करता हो जिस नबी के दौर में वो पैदा हुआ है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस बात को हमारे दिलों में उतार दे। और फरमाया कि वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रुसुलिही, जो लोग ईमान लाए अल्लाह पर, उसके तमाम रसूलों पर, और किसी को भी उनमें से जुदा नहीं किया, ये वो लोग हैं जिनको इनका अजर दिया जाएगा, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला है और रहम फरमाने वाला। तो यहाँ दोनों किस्म के लोगों को बयान कर दिया, जो अल्लाह को और तमाम पैगंबरों को मानते हैं उनका भी, और जो तमाम पैगंबरों को नहीं मानते उनका भी। और यहाँ पर अब बता दिया कि क़यामत तक के आने वाले तमाम लोगों को शरीयत कौन सी माननी होगी, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली। अगर कोई इस दौर में पैदा होकर अपने यहूदी या नसरानी होने का दावा करेगा, वो ईमान अल्लाह को पसंद और काबिल कबूल नहीं। जो अपने दौर में यहूद और नसारा गुजरे तालीमात पर अमल करने वाले, जो पक्के
حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کرنے والے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کرنے والے تھے، یا ان سے پہلے جتنے بھی اپنے اپنے پیغمبروں کے دور میں عمل کرنے والے تھے، تو ان لوگوں کو بلا شبہ ان کا اجر دیا جائے گا۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد تمام شریعتیں منسوخ ہو چکی ہیں۔ آپ نبی آخر ہیں، آپ کے بعد کسی کی شریعت قابل عمل نہیں ہے۔ یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء۔ یسألک اہل الکتاب، آپ سے درخواست کرتے ہیں یہ کتاب والے، یہودیوں کی بات ہو رہی، ان تنزل علیہم کتابا من السماء، کہ آپ ان پر اتار لائیں آسمان سے کوئی کتاب لکھی ہوئی۔ فقد سألوا موسیٰ، تو یہ مانگ چکے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے، اکبر من ذالک، اس سے بھی بڑی چیز۔ فقالوا، یہ کہنے لگے، ارنا اللہ جہرتاً، ہمیں اللہ بالکل سامنے دکھا دے۔ فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، تو ان پر بجلی آ پڑی ان گناہ کی وجہ سے۔ ثم اتخذوا العجل من بعد، پھر انہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا، بعد اس کے ما جاءتهم البینات، کہ بہت کچھ نشانیاں ان کے پاس پہنچ چکی۔ فعفونا عن ذلك، ہم نے اس کو بھی معاف کر دیا۔ وآتینا موسیٰ، اور ہم نے دیا موسیٰ علیہ السلام کو سلطانا مبینا، ان پر واضح غلبہ۔ ورفعنا فوقهم الطور، اور ہم نے اٹھایا ان پر پہاڑ کو، کوہ طور کو، بمیثاقہم، ان سے اقرار لینے کے لیے۔ وقلنا لهم ادخلوا الباب، اور ہم نے ان سے کہا داخل ہو جاؤ دروازے میں، سجدن، سجدہ کرتے ہوئے۔ وقلنا لهم، اور ہم نے ان سے کہا تھا لا تعدوا فی السبت، کہ ہفتے کے دن میں زیادتی نہ کرنا۔ واخذنا منهم، اور ہم نے ان سے لیا تھا میثاقا غلیظا، پکا وعدہ۔ یہاں پر یہودیوں کے کچھ مسائل جو قرآن کریم میں جگہ جگہ تفصیل سے بیان ہوئے ہیں، یہاں پر ایک ہلکا سا نقشہ دوبارہ ذکر کیا۔ یہودیوں کے کچھ سردار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ سے مطالبہ کیا کہ جس طرح سے موسیٰ علیہ السلام کو تورات لکھی ہوئی دی گئی تھی، اسی طرح آپ بھی کوئی آسمانی کتاب لکھی ہوئی لے کر آئیں تو ہم آپ کو نبی مان جائیں۔ اب یہ جو اس دور کے لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے طرح طرح کے معجزات مانگے تھے، ان لوگوں کا مقصد ان معجزات سے ایمان لانا نہیں تھا کہ وہ واقعی معجزہ دیکھ کر ایمان لانا چاہتے تھے، ان کا مقصد تنگ کرنا اور اذیتیں پہنچانا تھا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب کو تسلی دی کہ آپ سے تو صرف لکھی ہوئی کتاب مانگ رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کو تو اس سے بھی زیادہ اذیتیں دے چکے، ان سے کہتے تھے کہ ہمیں اللہ بالکل سامنے نظر آئے گا تب ہم آپ کو نبی مانیں گے۔ تو اللہ نے ان کی کچھ ہٹ درمیوں کا ذکر کیا، جب انہوں نے ایسا کیا تو ان پہ آسمان سے بجلی آ پڑی۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید کی بہت سی نشانیاں دیکھنے کے باوجود بھی، چونکہ دماغ ان کے اس مشرکانہ عقائد کے پیچھے چل پڑے تھے، پھر بھی انہوں نے بچڑے کو معبود بنایا۔ اللہ فرماتے ہیں فَعَفَوْنَا عَنْ ذَلِكَ، میں نے یہ غلطی بھی معاف کر دی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کو ان پر واضح رعب دیا، اور چاہیے یہ تھا کہ اپنے نبی کے اس رعب کی وجہ سے یا ہمارے بار بار اس معاف کرنے کی وجہ سے یہ لوگ تورات پر عمل کرتے اور اللہ کے سچے بندے بن کر رہتے، تب بھی انہوں نے تورات میں بہت سی تبدیلیاں کی، احکامات نہیں مانے۔ تو ان سے وعدہ لینے کے لیے ہم نے کوہ طور کو ان کے اوپر اٹھا کر ایسے کر دیا گویا ان پہ گرنے والا ہے۔ پھر اس گرنے کے ڈر سے مان گئے، لیکن جب پہاڑ واپس اپنی جگہ صحیح ہو گیا تو انہوں نے واپس مخالفت شروع کر دی۔ پھر جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو، یہ پہلے سپارے میں بہت تفصیل سے سارے واقعات موجود ہیں سورہ بقرہ کے اندر، جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے کہا کہ اس شہر میں داخل ہونا اور داخل ہونے کی صورت یہ بتائی تھی کہ دروازے میں داخل ہوتے ہوئے سجدہ کرنا اور حطۃ کا لفظ کہنا کہ اے اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دے، انہوں نے اس کا بھی الٹا مذاق اڑایا کہ سجدہ کرنے کے بجائے سورینوں کے بل گھسیٹتے ہوئے داخل ہوئے، اور حطۃ یعنی گناہ بخشنے کے بجائے حنطہ یعنی گندم کہنے لگے کہ ہمیں گندم چاہیے۔ اللہ فرماتے ہیں ان سب کو بھی میں نے معاف کیا۔ پھر میں نے ان سے کہا کہ لا تعدوا فی السبت، ہفتے کے دن میں زیادتی مت کرنا، جو ہفتے کے دن انہیں مچھلیاں پکڑنے سے منع کیا گیا، اس میں بھی انہوں نے
ہفتے کے دن مچھلیاں تو نہیں پکڑی لیکن مچھلیوں کو گھیر لیتے تھے، پھر اتوار کو نکال لیتے تھے، ہیلا کیا، اور گناہ کا ہیلا کرنا بھی گناہ ہی ہوتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں انہوں نے یہ ساری ہماری جو ہر بات تھی ہم ان کو معاف کرتے گئے لیکن یہ اپنی سرکشی میں بڑھتے رہے، تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے دنیا میں بھی ان کو ذلیل کر دیا اور آخرت میں بھی ان کو بدترین سزا بھگتنی ہوگی۔